اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وعلى سائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال عليه الصلاة والسلام. عزیزان محترم، ایسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ قربانی کے مسائل کا ایڈیشن چل رہا ہے، میں آپ کو شارٹ فارم میں آسان الفاظ میں ذوالحجہ کی جو تاریخ ہے قربانی والے دن تک جتنے بھی مسائل درکار ہیں انشاءاللہ تعالی آپ کو پے در پے میں مسائل قربانی پر گفتگو آپ کو سناتا رہوں گا، اور جو جن مسائل کا ہمیں سامنا ہوتا ہے ان مسائل کا حل بھی آپ کو انشاءاللہ تعالی بتاتا چلوں گا. تو آج کا ٹاپک ہے قادیانی سے قربانی کروانا. اب قادیانی کون ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ قادیانی لعین ہے جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا انکار کر کے اپنے نبی ہونے کا دعویٰ کیا، جس کا نام لعین مرزا غلام احمد قادیانی لعنت اللہ ہے. اللہ نے جس کو مردود بیت الخلاء میں کیا، یہ اس کے سب سے بڑے باطل اور جھوٹ ہونے کی علامت تھی کہ اس کی موت واش روم کے اندر آئی. تو اب یہاں پہ ہمیں یہ مسئلہ درپیش ہے کہ پوچھنے والے پوچھتے ہیں کہ قربانی کرنے والے، اب کوشش تو کرنی چاہیے قربانی ہم خود کریں، اگر خود نہیں کر سکتے تو آپ قصائی کو ڈھونڈیں، اور قصائی ایسا ہو جو مسلمان ہو، اس کا عقیدہ ٹھیک ہو اور وہ ماہر بھی ہو. تو یہاں پہ سب سے پہلے قادیانی کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے کہ کیا مسلمان اپنے جانور کی قربانی، اپنے جانور کو ذبح قادیانی سے کروا سکتا ہے یا نہیں. تو مولانا یوسف لدھیانوی شہید رحمہ اللہ تعالی نے قادیانی ذبیحہ کے اندر یہ باقاعدہ تحریر فرمایا، وہ فرماتے ہیں کہ جو شخص خود قادیانیت کی طرف مرتد ہو، پھر چکا ہو، قادیانی کی طرف جا چکا ہو، وہ مرتد بھی ہے اور زندیق بھی ہے. نمبر دو، اس کی سلبی اولاد بھی اپنے والدین کے تابع ہونے کی وجہ سے مرتد کے حکم میں ہے اور زندیق بھی. اس کی سلبی اولاد سے مراد یہ ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ اس کی سلبی اولاد بھی اپنے والدین کے تابع ہونے کی وجہ سے، اپنے والدین کے تابع ہونے کی وجہ سے مرتد کے حکم میں ہے. سلبی اولاد اسے کہا جاتا ہے جو کسی کا پیروکار ہو. تو ظاہر ہے اس کے جو والدین ہیں سبھی خاندان میں وہ مرزا غلام احمد قادیانی لعنت اللہ ہے، تو ظاہر ہے جب ان کے پیچھے چلے گا، جیسے وہ زندگی کو مرتد ہے، اسی طرح وہ آدمی بھی جو بندہ قادیانی کی طرف اور اس کی سلبی اولاد بن کے اس کی طرف لوٹ چکا ہے، تو وہ بھی زندگی و مرتد ہے. ٹھیک ہے، اس کی اولاد کی اولاد مرتد نہیں بلکہ خالص زندگی ہے. اس کی اولاد کی اولاد، اس کی اولاد کی اولاد سے مراد یہ ہے کہ پہلے عقائد اللہ معاف فرما دے، انہوں نے طرح طرح کے مسائل بنا کے لوگوں کے سامنے کمزور ایمان والوں کو بہت سارا مشکلات میں ڈالا، ان کے عقائد کو طرح طرح کے خلل میں ڈالا. تو جو جو نظام بڑھتا گیا، اس کی نکارہ، اس کی جھوٹی تبلیغ چلتی رہی، تو اس وقت تک اس کا کام بڑھتا رہا، اس کی پلاننگ مزید تر ہوتی گئی، حتیٰ کہ سارا عالم کفر ان کے ساتھ ہو چکا ہے. اس لیے اب قادیانی کی اولاد بھی مرتد نہیں بلکہ خالص زندیق ہے. مرتد اور زندیق دونوں سے مناقحت یعنی رشتہ اور ناطا باطل ہے، جھوٹ ہے، جھوٹا ہے، یہ کسی کام کا نہیں. اور دونوں کا ذبیحہ حرام اور مردار ہے، دونوں کا ذبیحہ مردار اور حرام ہے. یعنی قادیانی کرے قادیانی اگر وہ زندیق ہے یا وہ مرتد ہے، دونوں کے ہاتھ سے جانور ذبح کیا ہوا وہ جانور کا گوشت حرام ہے اور وہ جانور مردار ہے. اس طرح مردار اور حرام گوشت کا کھانا مسلمان اس کو کیا نام ہے مکروہ کراہت کی نظر سے دیکھتے ہیں. اسی طرح قادیانی کے ہاتھ سے کٹا ہوا، اگرچہ وہ مرتد ہے یا زندیق ہے، اس کے ہاتھ کا کٹا ہوا
جانور حرام ہوگا اور مردار ہوگا، اس لیے کسی قادیانی کا ذبیحہ کسی حال میں حلال نہیں۔ تو آج ہم نے اس چیز کی وضاحت ہو گئی کہ قادیانی کے ہاتھ سے قربانی کرنا حرام ہے اور وہ جانور مردار کے حکم میں آتا ہے کہ نہ کوئی مردار کھاتا ہے نہ کوئی حرام کھاتا ہے۔ تو اسی طرح آپ کوشش کریں کہ آپ تحقیق کریں، جس طرح ہر چیز میں آپ تحقیق کرتے ہیں، موبائل لینے میں، کھانے پینے میں، کپڑا پہننے میں، اسی طرح آپ کوشش کریں کہ جب آپ نے اتنا بڑا فرض، اتنا بڑا واجب ہے جو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی، جو ہم تک جو سبق پہنچا ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قربانی کرنا جو ہم تک پہنچا ہے، ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہمیں پیچیدہ سے پیچیدہ مسائل پر ہمیں آگاہی ہونے چاہیے۔ اللہ کا ہمیں ناصر ہو۔ میں دوبارہ بتاتا چلوں کہ قادیانی کے ہاتھ سے مسلمان اپنی قربانی کروائے تو وہ قربانی نہیں بلکہ وہ حرام کے درجہ میں آتی ہے اور مردار کے درجہ میں آتی ہے، اور مردار گوشت نہ مسلمان کھاتا ہے نہ وہ پسند کرتا ہے۔ اسی طرح جو مسلمان ہوگا نہ وہ حرام کھائے گا نہ وہ حرام کسی کو کھلائے گا۔ اللہ کا ہمیں ناصر ہو، اور اللہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک اعمال اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ صدق اللہ العظیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔